الخدمت جاها ضرورت الخدمت جاها ضرورت. الخدمت فاؤنڈیشن ملتان کے ہیلتھ پروجیکٹ کے ذیلی ادارے الخدمت ڈائیگنوسٹک سینٹر ملتان کی جانب سے ہیپاٹائٹس بی اور سی کے حوالے سے آگاہی مہم کا آغاز کیا گیا. اس موقع پر ہیپاٹائٹس بی اور سی کی تشخیص کے لیے سکریننگ کیمپ کا بھی انعقاد کیا. سکریننگ کیمپ کا افتتاح ڈاکٹر گوہر علی ارشد نے فیتا کاٹ کر کیا. اس موقع پر ایک آگاہی واک بھی کی گئی جس کی قیادت صدر الخدمت فاؤنڈیشن ملتان احمد چغتائی صاحب نے کی. اس موقع پر الخدمت فاؤنڈیشن ملتان احمد چغتائی اور ڈائریکٹر الخدمت ڈائیگنوسٹک سینٹر ڈاکٹر سرور چودھری بھی موجود تھے. الخدمت جہاں ضرورت الخدمت جہاں ضرورت.